لبيك اللهم لبيك. ان کا سوال ہے کہ اگر طواف کے بیچ میں اگر محرم ساتھ نہیں ہے, کوئی بات نہیں, ضروری نہیں, ایک جگہ مقرر کر لیں, آپ اپنا طواف کر لیں یا صحیح کر لیں, اور آپ کا ہسبینڈ یا بھائی جو بھی ساتھ ہے وہ اپنا کر لیں, اور بعد میں وہاں سے اکٹھے ہو کر گھر چلے جائیں. بعض لوگ تو پورے پورے گروپ کو ساتھ لے کے چلتے ہیں اور دوسروں کے لیے سخت اذیت کا باعث بنتے ہیں اور بہت دھکم پیل ہوتی ہے, کیونکہ وہ گروپ کا گروپ لوگوں کے اندر سے گزرتا ہے جس کی وجہ سے دوسرے لوگوں کو بہت دھکے پڑتے ہیں اور مشکل ہوتی ہے. یہ درست نہیں. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد.